जब तक खान जेल में है खैबर पख्तूनख्वा के हालात ठीक नहीं होंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक बार फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। आज कुछ इश्यूज़ हैं उस पर बात करेंगे। आज जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान के अलावा पाकिस्तान के हमसाया ममालिक में, स्पेशली गल्फ़ में, मिडल ईस्ट में हालात इंतहाई ख़तरनाक हद तक ख़राब हो चुके हैं। इसके पीछे वजूहात क्या हैं और अब क्या नज़र आ रहा है ख़ित्ते पर, इसके असरात क्या होंगे, इस पर थोड़ी गुफ्तगू करेंगे। और इसके साथ साथ ईरान में जो कुछ हो रहा है उसके मकासद क्या थे और अब वहाँ पे क्या हो रहा है। इसके साथ साथ अमेरिका क्या सोच रहा है, क्योंकि अभी अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर गुफ्तगू की है। उसमें क्या गुफ्तगू हुई है, शिराज मेरे साथ मौजूद है। शिराज वेलकम। शिराज, क्या समझते हैं कि जो हो रहा है आपके ख़्याल में आगे क्या होगा? देखिए, ज़ाहिर बात है कि ये एक बहुत बड़ा हादसा समझे, सानहा समझे जो ईरान के अंदर हुआ। जिस तरह डोनाल्ड ट्रंप या अमेरिका जिस तरह चाह रहा था, ज़ाहिर बात है वो चाहते हैं कि जो ईरान की एक तरह से वो जोहरी क़ुव्वत बनकर उभर रहा है वो ना हो। और आज भी डोनाल्ड ट्रंप ने जो खिताब किया उसमें भी इस हवाले से उन्होंने बात की। उन्होंने तो अपना काम कर दिया। जो ईरान के सुप्रीम लीडर थे ख़ामनेई, उन पर अटैक करके उनको शहीद कर दिया गया। उसके बाद जिस तरह हमने पूरे मुल्क में या मुख्तलिफ ममालिक में हमने एहतजाजी मुजाहरे देखे, इस्लामाबाद में मैंने ख़ुद वो एहतजाजी मुजाहरे कवर किए। हमारे सामने कुछ सहाफ़ी भी ज़ख्मी हुए, सत्तूर साहब भी ज़ख्मी हुए, बाकी भी हमने कुछ ज़ख्मी वहाँ पर जो मुजाहिरीन हैं वो भी देखे। वो समथिंग एल्स। लेकिन अब देखिए, ईरान ने जो उसके बाद मुख्तलिफ ममालिक पर अटैक्स किए, यानी कि सऊदी अरब में आज भी इस तरह वो अरामको के उस पर अटैक हुआ, फिर मुत्तहिदा अरब इमारात में उन्होंने अटैक्स किए, फिर कतर में उन्होंने अटैक्स किए, सऊदी अरब में अनएक्सपेक्टेडली। एग्जैक्टली, हाँ, वहाँ पर भी परसों भी हुआ और आज भी हुआ। तो ये एक तरह से गल्फ़ कंट्री में ईरान ने अपने लिए एक तरह से महाज खोल लिया है। वो कहते हैं ना कि हम तो डूबेंगे सनम, तुमको भी ले डूबेंगे, वही वाली सिचुएशन है। लेकिन यहाँ पर कन्फ्यूजन पाकिस्तान के लिए है। पाकिस्तान इसलिए कन्फ्यूज़ है कि पाकिस्तान अब अमेरिका, ज़ाहिर बात है, वो जो गज़ा पीस बोर्ड बना हुआ था उसका भी हिस्सा है। और इधर से सऊदी अरब के साथ भी ये वादा हुआ था कि एग्रीमेंट, बिल्कुल, हाँ, जो एग्रीमेंट साइन हुआ था कि सऊदी अरब पे हमला पाकिस्तान पे हमला तस्वर होगा और पाकिस्तान पे हमला सऊदी अरब पे तस्वर होगा। अब ईरान ने वहाँ पर अटैक कर लिया। दूसरी तरफ से ईरान इस्लामी मुल्क है और उनके साथ बॉर्डर भी है, हमसाया भी है। तो इधर भी कुछ नहीं कर सकता, वहाँ पर भी कुछ नहीं कर सकता, अमेरिका को भी कुछ नहीं कर सकता। तो पाकिस्तान के लिए इस वक्त कन्फ्यूजन है। आज भी हमने देखा कि पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में सहाफ़ियों ने सवालात किए। बिलावल भुट्टो से हैदर शिराजी हमारे कुलीग हैं, उन्होंने सवाल किया। मरीम नवाज से उन्होंने सवाल किया कि क्या जिस तरह पाकिस्तानी हुकूमत ने अमन नोबेल अवार्ड के लिए नामजद किया था डोनाल्ड ट्रंप को, तो क्या अब भी वही आप डिमांड करेंगे कि उनको वो दिया जाए? क्योंकि अब देखिए जो ईरान पे हुआ ये तो उनके ईमा पर हुआ। तो ये कन्फ्यूजन है पाकिस्तान में। लेकिन मुझे लगता है कि जिस तरह डोनाल्ड ट्रंप ने परसों भी कहा कि जो ईरान की मौजूदा क़यादत है वो उनके साथ राब्ते में भी है और उनके साथ मुज़ाकरात की भी, मतलब अब जिस तरह इन्होंने तो जवाब दे दिया कि मुज़ाकरात नहीं करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं डोनाल्ड ट्रंप को लगता है कि ये उनके साथ आ जाएंगे। देखिए, सबसे पहले अगर देखा जाए ना, इसके मकासद क्या थे। मुझे जो सबसे बड़ा मकसद नज़र आ रहा है, बल्कि दो मकासद नज़र आ रहे हैं। एक तो ईरान की जो न्यूक्लियर कैपेबिलिटी थी या सलाहियत थी जौहरी, उसको ख़त्म करना था। हालांकि ईरान ने पहली वो एक एग्रीमेंट पे तकरीबन पहुंच चुके थे कि हम न्यूक्लियर एसेट नहीं बनाएंगे। दूसरी जो बड़ी मकसद थी वो दूसरा मेरे ख़्याल में जो अमेरिका को लग रहा था वो था रिजीम चेंज। बिल्कुल, स्पेशली जब कुछ अरसा पहले शाह रज़ा पहलवी जो प्रिंस थे पहले 1979 से पहले, जिनकी फैमिली वो सामने आए हैं और वो लोगों को बार बार कह रहे हैं कि आप आ जाए सड़कों पे। लेकिन मसला ये है मेरे ख्याल में कि इन दोनों मामलात पे अमेरिका को या इजराइल या जितने भी ममालिक है जो चाहते थे वो उसमें नाकाम नज़र आ रहे हैं फ़िलहाल। हालांकि सुप्रीम लीडर अली ख़ामनेई को शहीद करना, उसकी पूरी फैमिली को शहीद करना, इसके साथ साथ पासदारान इनक़िलाब के जो चीफ़ थे उसको उन्हें शहीद करना, इसके अलावा वज़ीर दिफ़ा नहीं, वो साबिक़ सदर वाली बात जो थी वो ठीक नहीं थी, वो दुरुस्त नहीं थी। कुछ ट्वीट्स हुए थे कि अहमदी नजाद जो साबिक़ सदर है उनको भी निशान, लेकिन वो सेफ हैं। ईरानी मीडिया की तरफ से उसकी तरदीद आ गई है। लेकिन मौजूदा सूरत हाल में अब पाकिस्तान की जब हम बात करें तो पाकिस्तान मेरे ख्याल में इंतहाई ख़तरनाक पोजीशन पे आ गया है। ईरानी मीडिया कौन सी, जो ईरान अपडेट्स है उससे या किसी और? नहीं,
ऑफिशियल जितनी भी वहाँ से आ रहे, हालांकि वहाँ पे अभी ज़्यादा खबरें नहीं आ रही वहाँ से, कुछ पाबंदियाँ भी लग गई ईरान में वैसे भी, ईरान अपडेट्स और ईरान टाइम जो इस तरह के नाम से जहाँ से खबरें भी चल रही हैं, लेकिन अभी वहाँ से नहीं, मैं अल जज़ीरा या वहाँ पे जो तेहरान टाइम्स है या एक और इनका है इरना के नाम से मेरे ख्याल में एक है, तो वहाँ से एक तरदीद आ गई थी कि नहीं, उनको निशाना नहीं बनाया गया। लेकिन पाकिस्तान की जब हम बात करें तो मेरे ख्याल में इस वक्त तक जब तक हम ये रिकॉर्ड कर रहे हैं, पाकिस्तान इंतहाई सेफ तरीके से खेल रहा है, क्योंकि ना वो सऊदी अरब को नाराज़ कर सकता है, ना कतर को। लेकिन कंफ्यूजन तो है ना। देखिए कंफ्यूजन इसलिए है कि कंफ्यूजन एक तरफ ईरान है, दूसरी तरफ एक मुक़द्दस सरजमीन सऊदी अरब है, फिर हमारा बिजनेस पार्टनर दुबई है, लास्ट टाइम जब ईरान ने अटैक्स किए थे तो उनकी असम्बली में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे थे, अगर आपको याद हो। देखिए यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल, जो सलामती कौंसल है अक़वाम मुत्तहिदा का, वहाँ पे ईरान के जो मंदूब है उन्होंने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है। बिल्कुल एग्जैक्टली। तो ये पाकिस्तान की सफारती तौर पर मेरे ख्याल में बहुत बड़ी कामयाबी है, क्योंकि अगर वो सऊदी अरब पे अटैक कर सकता है, वो कतर पे, कुवैत पे, बहरीन पे, यूएई पे कर सकता है, तो पाकिस्तान तो उससे चंद किलोमीटर के फासले पर है, तो पाकिस्तान पे भी अटैक हो सकता है। लेकिन इस वक्त तक मेरे ख्याल में ईरान के साथ भी पाकिस्तान ठीक ठाक वो सफारती तौर पर या अखलाकी तौर पर वो खड़ा है, और उसकी एक बड़ी वजह ये भी है कि पाकिस्तान के अवाम जो है वो ईरान के साथ है। यहाँ पे हमने देखे कि मेरे लिए एक हैरान कुन बात ये थी कि जमात इस्लामी के मरकज़ मंसूरा में वहाँ पे गायबाना नमाज जनाजा कई और जगहों पे, बल्कि हाफिज नईम ने रिक्वेस्ट की थी हर मुख्तलिफ शहरों में। पेशावर यूनिवर्सिटी में जो जमात इस्लामी के वो है स्टूडेंट विंग है, इस्लामी जमात तलबा, उन्होंने गायबाना नमाज जनाजा किए हैं। तो गायबाना नमाज जनाजा का मतलब हर जगह पे हुए हैं। और जमात इस्लामी अगर, हालांकि आपको पता है जमात इस्लामी में शिया नहीं रह सकते, आपको शायद ये इल्म न, या इस्लामी जमात तलबा में शिया जो मसलक के लोग होते हैं वो रुकन नहीं बन सकते, बाकी नीचे वाले उसमें है। तो अगर मजहबी जमातों के साथ साथ सियासी जमातें जितनी भी है वो अगर ईरान के साथ है, तो इसका मतलब है कि ईरान अभी तक पाकिस्तान से मुतमईन है, लेकिन हालात जो है वो इंतहाई ख़तरनाक हद तक पहुँच चुके हैं। इस वक्त यानी पाकिस्तान ईरान के साथ भी है, अमेरिका के साथ भी है, सऊदी अरब के साथ भी है। हम अगर इसको समराइज़ करें कि पाकिस्तान इस वक्त जो है वो ईरान के साथ भी है, सऊदी के साथ भी है और अमेरिका के साथ भी है, यानी इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान इस वक्त इस तनाजुर में जमात इस्लामी वाला किरदार अदा कर रहा है कि सबको खुश कर रहा है। नहीं, ये ना लाइटर नोट आप कह सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान जो है वो सफारती तौर पर सही हर किसी के साथ इसलिए है कि सारे जो ममालिक है ये हमारी मजबूरी है। लेकिन देखें अब ईरान तो सिर्फ इस्लामी मुल्क नहीं है ना, सऊदी अरब भी इस्लामी मुल्क है, और सऊदी अरब सबसे ज़्यादा जो क्लोज ताल्लुकात होने चाहिए वो सऊदी अरब के साथ, क्योंकि वहाँ पे दो मुक़द्दस मकामात हैं, वहाँ पे काबतुल्लाह शरीफ है और मदीना मुनव्वरा, मक्का और मदीना मुनव्वरा। तो इसके साथ साथ कतर में या दुबई, सऊदी अरब जो है वो सऊदी अरब और यूएई, ये दोनों तो पाकिस्तान के दूसरे घर समझे जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे सबसे ज़्यादा पाकिस्तानी वहाँ पे मेहनत मजदूरी, इस तरह कतर में, बहरीन में, कुवैत में, तो ये चीज़ें हैं। लेकिन मेरे ख्याल में पाकिस्तान अगर इस सारे मामलात में कामयाबी के साथ अगर आगे बढ़ा तो ये पाकिस्तान की बड़ी सफारती कामयाबी होगी। सही। आज हमने देखा सेनेट का इजलास भी हुआ, फिर उसके बाद मुश्तरका पार्लियामानी मुश्तरका जो इजलास पार्लियामेंट का वो हुआ, और मुझे ये देख के हैरानगी भी हुई कि जैसे ही कौमी तराना शुरू हुआ, उसके बाद जब स्पीकर ने डाइस संभाला तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान है वो अंदर आए और उनकी तरफ से नाराबाजी शुरू हो गई। पहले तो पॉइंट ऑफ आर्डर मांगा गया बैरिस्टर गौहर और चौधरी साहब की जानिब से, लेकिन नहीं दिया गया। फिर दुआ कराई गई और उसके बाद सदर मुमलिकत के खिताब के दौरान, यानी आप देखें कि उस वक्त चूँकि मैं ख़ुद वहाँ मौजूद था, हाल के अंदर तमाम जितने भी पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ के सफ़ीर हैं उनको मदऊ किया गया था। उसके साथ साथ गवर्नर सिंध, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा, साथ ही साथ जो है वज़राए आला मुख्तलिफ, एक्सेप्ट सोहेल अफरीदी। हाँ, सोहेल अफरीदी नहीं थे बिल्कुल। क्यों नहीं थे वो आप बताएंगे, लेकिन पहले मैं बताऊं कि उस हाल के अंदर यानी कि पूरी दुनिया की नुमाइंदगी थी, और वहाँ पर जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नारे लगाए
پھر زرداری صاحب خطاب کر رہے تھے. زرداری صاحب کے خطاب کے دوران گو زرداری گو کے نعرے لگے. یہ بھی نعرہ لگا کہ بی بی ہم شرمندہ ہے, تیرے قاتل زندہ ہے. اور پھر شہباز شریف صاحب وہاں پر جو ان کے پرائم منسٹر ہے تشریف فرما تھے, تو ان کے خلاف بھی نعرہ بازی شروع ہوئی کہ سارا ٹبر چور ہے اور گو شہباز گو اور فلا فلا. پھر انٹرسٹنگ بات یہ تھی کہ عمران خان جو تصویر جو پوسٹر ہاتھوں میں لے کے آئے تھے, اقبال افریدی صاحب جو کہ رکن قومی اسمبلی پاکستان تحریک انصاف کے, انہوں نے عمران خان کی تصویر سے اسپیکر بنایا اور اس میں نعرہ بازی شروع کی, لاؤڈ اسپیکر وہ جو بچوں کی طرح بچے اسکول میں اکثر بناتے ہیں. تو یہ ایک طرح سے ہم نے دیکھا کہ مشترکہ اجلاس تھا, ظاہر پارلیمانی سال کے آغاز میں مشترکہ اجلاس ہوتا ہے پارلیمنٹ کا, اس اجلاس میں اس طرح بچوں کی طرح ریئیکٹ کرنا, میں سمجھتا ہوں. میرا ایک سوال ہے اس میں, جب دعا ہو رہی تھی تو اس وقت بھی یہ معاملہ تھا؟ جیسے ہی قومی ترانہ ختم ہوا اور دعا کے لیے اسپیکر نے بات کرنا شروع کی تو ایک دم پاکستان تحریک انصاف کے اراکین اٹھے, لیکن جب دعا کی بات ہوئی تو وہ بیٹھ گئے اور دعا کے بعد دوبارہ اٹھنا شروع ہو گئے. جب دوبارہ اٹھے اور چیخنے چلانے لگے تو اس وقت اسپیکر نے اناؤنس کیا, زرداری صاحب خطاب کے آئے اور پھر خطاب کے دوران ہی نعرہ بازی شروع ہوئی اور پھر اپنی اپنی نشستوں سے کھڑے ہو کر اور سامنے آ کر ڈائس کے سامنے وہ کھڑے رہے. لیکن ڈائس کے توے سے فاصلے پر ہم نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی کے قادر پٹیل وہاں پر کھڑے رہے, اس کے علاوہ آغا رفیع اللہ صاحب وہاں پر کھڑے رہے زرداری صاحب کو بچانے کے لیے. اور اس دوران کچھ جو ہے ہم نے دیکھا کہ فیصل جاوید کے ساتھ بھی گپ شپ ہوئی اس کی, آغا رفیع اللہ کی, پھر علی محمد خان سے بھی کچھ بات چیت ہوئی, پھر وہ خاموش رہے. لیکن اس پورے تناظر میں جب میں دیکھ رہا تھا تو جنید اکبر صاحب, میرے خیال میں ان کی طبیعت خراب تھی, کیا تھا, وہ بیٹھے ہوئے تھے لائک کہ اس طرح مجھے محسوس ہوا کہ شاید ان کو چکر آ رہے ہیں یا پھر ان کی طبیعت خراب تھی, وہ بیٹھے رہے وہاں پر. باقی نعرہ بازی بھی ہوئی, لیکن ان نعرہ بازی سے کیا ہوگا, یعنی کہ گورنر صاحب سے میں بات کر رہا تھا, گورنر صاحب نے مجھے کہا, گورنر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے, کہ ان نعروں سے عمران خان رہا نہیں ہوں گے یا پارلیمنٹ کے اندر ان نعروں سے کچھ بھی نہیں ہوگا. اگر آپ میں اتنی ہمت ہے تو اس جج کے سامنے جائے جس نے خان کو جیل میں جائے, ان کے سامنے جا کے آپ پروٹیسٹ کریں, ان کے بھی نیریٹو ٹھیک ہے. لیکن پاکستان, ہاں پھر اگر آپ نے احتجاج کرنا بھی ہے تو اس طرح احتجاج کرے کہ اس سے کوئی اثر بھی ہو. اب آ کے بچوں کی طرح آپ وہاں پر 3-4 نعرے آپ لوگوں نے یاد کیے ہیں, وہی چیخے چلائے اور ٹک ٹاک بنائی, ایک میں اپنا موبائل دے دیتا ہے وہ سب کی بنا دیتا ہے, پھر وہ آتا ہے دوسرا جاتا ہے وہ سب کی بنا دیتا ہے, پھر وہ آتے تیسرے جا کے سب کی ویڈیو بنا دیتا ہے, پھر وہ اپنے جو انہوں نے واٹس ایپ گروپ بنائے ہوتے ہیں اس میں بھیج دیتے ہیں, پھر وہ سوشل میڈیا پہ ٹک ٹاک پہ ٹویٹر پہ آ جاتے ہیں, پھر جن ایم این اے کے اپنے رپورٹرز دوست ہیں ان کو بھیج دیتے ہیں, ٹھیک ہے. پھر پی ٹی آئی کی سینٹرل میڈیا سے ویڈیوز جو ہے وہ آ جاتی ہے اور پھر سوشل میڈیا پہ وائرل کیا, ہم نے پروٹیسٹ کیا اور بات ختم. تو اس سے نہ خان کو فائدہ ہے, نہ پارٹی کو فائدہ ہے اور نہ حکومت کو نقصان ہے. اگر کچھ کرنا ہے تو کم از کم ایسے اسٹیپ آپ اٹھائے کہ جن سے لگے کہ واقعی آپ سیدھے سے. اس سے مجھے دو نقصانات مجھے نظر آ رہے ہیں اس قسم کے پروٹیسٹ سے, اسپیشلی آج والے کے. ایک تو جی پاکستان, یہ مشترکہ اجلاس تھا, اس میں آئی ڈونٹ نو, میں نے تو نہیں دیکھا, آپ نے شاید وہ اٹینڈ کیا ہے جو, لیکن یہاں پہ اسٹریمنگ نہیں آ رہی تھی, صرف وہ زرداری صاحب کی اسپیچ کی اسٹریمنگ آئی, باقی وہ نہیں دکھا رہے تھے. لیکن اس سے دو نقصانات ہو رہے ہیں. ایک تو جن حالات میں یہ سیشن ہو رہا تھا تو یہ نہیں ہونا چاہیے تھا, کیونکہ ایران یا گلف میں یا اصل پارلیمانی سال کا آغاز ہوتا ہے نا, تو اجلاس کے دوران لازم ہوتے ہیں. ہاں ایک بات, اس کو زرداری صدر صاحب جو ہے وہ خطاب بھی کرتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی جانب سے میرے خیال میں پی ٹی آئی کی طرف تھوڑی انکلینیشن بن گئی تھی, کیونکہ وہ حکومت کے خلاف بھی وہ اسٹیٹمنٹ وغیرہ دے رہے تھے, تو ایسا لگ رہا تھا کہ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی میں قربتیں شروع ہوئی ہیں. لیکن آج کے بعد میرے خیال میں اب مسلم لیگ نون کو فل ٹاس دیا گیا اور وہ پیپلز پارٹی جو ہے, جو مسلم لیگ نون سے دور ہوتی چلی نظر آ رہی تھی, میرے خیال میں وہ دوبارہ ایک ہو جائیں گے, اور پی ٹی آئی کے لیے یہ اچھا سائن نہیں ہے. پی ٹی آئی نے ہمیشہ اپنے پیروں پر خود ہی کلاڑی ماری ہے. ہمیشہ جب بھی اس طرح کے حالات نارمل ہوئے ہیں, پاکستان تحریک انصاف نے خود ہی کوئی نہ کوئی اس میں آپ نے کہا نا کہ ڈیلیگیشنز آئے ہوئے تھے, تو ان کے سامنے سفراء تھے, ان کے سامنے پاکستان کا کیا ان کے لیے تو پی ٹی آئی نون لیگ پیپلز پارٹی نہیں ہے نا, ان کے لیے پاکستانی پارلیمنٹ تھا. اور پاکستانی پارلیمنٹ یہ وہ مقدس جگہ ہے جہاں پر لوگوں کے منتخب کردہ نمائندے آتے ہیں. 25 کروڑ عوام کی نمائندگی اس پارلیمنٹ کے اندر ہوتی ہے, اور وہ سوچ رہے ہوں گے کہ کتنے سنجیدہ لوگ ہیں. ایگزیکٹلی, تمام ہمارے کے سفراء وہاں پر موجود تھے. میں نے ان کے خود سب سے بات چیت بھی کی, گپ شپ بھی لگائی سفیروں سے. وہ سب دیکھ رہے تھے, وہ نوٹس کر رہے تھے کہ یہ وہ پاکستانی عوام کے منتخب کردہ ریپرزینٹیٹیو ہے
ہیں. یہ وہ قابل قدر، قابل صد احترام MNAs ہے، ممبر قومی اسمبلی ہے جو کہ اس ایوان میں پہنچے ہیں، اور وہ ایوان کم مچھلی منڈی زیادہ لگ رہی تھی. یہ چیزیں جو ہیں یہ پی ٹی آئی تک محدود نہیں ہے. پی ٹی آئی اب اپوزیشن میں ہے نا، تو یہ عمران خان کے دور میں بھی ہوا، اس سے پہلے نواز شریف صاحب کے مطلب یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ کو اگر کرنا ہے تو ایک کنسٹرکٹیو، ایک وہ پازیٹیو طریقے سے آپ احتجاج کریں. آپ سیٹوں پہ کھڑے ہو کے تقریروں میں احتجاج کر سکتے ہیں، باہر جا کے پرامن طور پر آپ احتجاج کر سکتے ہیں. بچوں والی حرکتیں کیوں کریں؟ لیکن وہی میرا پھر وہی سوال، سہیل افریدی صاحب کیوں نہیں تھے؟ آپ بتائیں گے، کیونکہ ظاہر بات ہے خیبر پختونخوا پہ آپ کی کافی گہری نظر ہے اور سہیل سے کافی محبت ہے آپ کو. یہ بتائیے گا کہ ہر اچھی یا ہر اہم موقع پر سہیل صاحب غائب ہوتے ہیں؟ دیکھیں میرے خیال میں یہاں پہ جتنے بھی لوگ آتے ہیں نا مشترکہ اجلاس میں، تو ان کو باقاعدہ دعوت دی جاتی ہے کہ آپ آئیں. وہ مشترکہ اجلاس ہے، پارلیمانی سال کا آغاز ہے. تو مجھے تو کم سے کم میں تو ایکسپیکٹ نہیں کر رہا کہ وفاقی حکومت نے ان کو دعوت نہیں دی ہوگی. دعوت تو ضرور دی ہوگی، لیکن اس وقت سہیل افریدی صاحب جو ہے وہ کئی محاذوں پہ لڑ رہے ہیں. سوشل میڈیا کے ساتھ بھی لڑ رہے ہیں، پارٹی کے ساتھ بھی لڑ رہے ہیں، صوبے کے مسائل کے ساتھ بھی لڑ رہے ہیں، اور اسپیشلی ٹیررزم کے ساتھ بھی لڑ رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ٹیررزم اسپیسیفکلی ابھی بھی پاکستان اور افغانستان کی جو جنگ ہے وہ جاری ہے. تو وہاں پہ چونکہ ٹینشن بہت زیادہ ہے، تو میرے خیال میں انہوں نے شاید خود ہی فیصلہ کیا ہوگا. میں یہ ایزیوم کر رہا ہوں، ابھی تک کوئی کنفرمیشن نہیں آئی کہ مطلب ضرورت ہی کیا ہے. حالانکہ وہ تو اکثر نہیں، حالانکہ وہ اکثر اسلام آباد میں ہی ہوتے ہیں. ابھی تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ اکثر کیا بیشتر اسلام آباد میں ہوتے ہیں. ابھی تو کے پی ہاؤس سے ہی زیادہ تر میٹنگز وہ چیئر کرتے ہیں. تو میرے خیال میں یہ ایک جسچر، پازیٹیو جسچر ہوتا. اگر گنڈاپور صاحب سے میں نے کوشچن کیا تھا کہ آپ کے 70% جو اجلاس ہوتے ہیں وہ خیبر پختونخوا ہاؤس میں ہوتے ہیں، وہ مینج کرتے تھے، وہ زیادہ تھے. اور سہیل صاحب کے تو 85% جو اجلاس ہے وہ یہاں پر ہوتے ہیں. مجھے تو خود نہیں لگتا کہ مجھے کیا ہے کہ خیبر پختونخوا آپ اجلاس بلاتے ہیں، آپ تمام جو اراکین صوبائی اسمبلی ہے ان کو آپ خیبر پختونخوا ہاؤس جو ہے یہاں پر آپ دعوت دیتے ہیں. تو یہاں نہیں دعوت دینی چاہیے. آپ اجلاس اگر بلاتے بھی ہیں تو پختونخوا میں بلائیں. ہاں، مطلب پختونخوا کے وزیر اعلیٰ اسلام آباد یا کے پی ہاؤس کے وزیر اعلیٰ تو نہیں ہے، لیکن یہ ہم نے دیکھا کہ کتنے روز وہ ادھر دھرنے میں بیٹھے رہے. کون سا دھرنا تھا؟ کون سا کیا دھرنا تھا وہ؟ مطلب دھرنا تو تھا نا. کیا تھا؟ لائک آپ بھی حد کرتے یار. وہ اندر کے پی کے ہاؤس میں بیٹھ کے انجوائے کر رہا تھا، شام کو آ کے بیٹھ جاتا تھا. میڈیا جو ان کے یوٹیوبرز ہیں، جن یوٹیوبرز کو انہوں نے خیبر پختونخوا ہاؤس کے اندر رہائش دے رکھی تھی، ان کو اندر کھانے پینے کے اشیاء مہیا کر رہے تھے، ان کو بلاتے تھے، آ کے بیٹھ جاتے تھے. 126 دن کا جو دھرنا تھا نا وہ بھی اسی طرح ہی تھا. 5-6 وہ میں نے کور کیا ہے. 5-6 بجے جو ہے وہ لوگ آنا شروع ہو جاتے تھے. اس وقت عمران خان صاحب جو 3-4 بجے وہ اٹھتے تھے، ناشتہ کرتے تھے، اور اس کے بعد شغل میلہ شروع ہو جاتا تھا. تو یہ وہی سٹائل ہے، پی ٹی آئی کا یہی سٹائل ہے. وہ دن کو کچھ نہیں کر سکتے. آپ ان کو بتائیں کہ مطلب ہم نے دیکھ لیا نا سوابی میں، آج میں سوابی آ رہا تھا، سوابی میں ابھی بھی لوگ بیٹھے ہوئے، 3 لوگ بیٹھے ہوئے تھے دھرنے پہ، وہ ریسٹ ایریا میں. تو دھرنا تو اسی طرح ہوتا ہے پی ٹی آئی کا. ماشاءاللہ 3 لوگوں کا کتنا بابرکت دھرنا. 3 لوگوں کا. خرم ذیشان صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں. اچھا. کوہاٹ میں 4-5 لوگوں کے ساتھ جاری ہے، ابھی بھی جاری ہے. کہتے ہیں ہم نے یہ وہ احمد نیازی صاحب نظر نہیں آ رہے، وہ کدھر ہے؟ جو کہتے تھے کہ افطاری بھی ادھر کریں گے. وہ انہوں نے کیش کر لیا اور وہ وزیر اعلیٰ احمد نیازی کے نعرے لگ گئے، سوشل میڈیا تک بات پہنچ گئی. بس یہ ہوتا ہے. مطلب ہمارے لوگ اتنے بیوقوف ہیں کہ میاں والی کا ایک بندے کے لیے وہ وزیر اعلیٰ احمد نیازی کی تصویریں بھی بناتے ہیں AI پہ، اور اس کے لیے اس کو وزیر اعلیٰ بنا دیتے ہیں. میاں والی سے کس طرح خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ بنے گا؟ یہی تو مسئلہ ہے. اچھا، یہ سوال میں نے کیا تھا پاکستان تحریک انصاف کے ایک MP سے. انہوں نے کہا کہ وہ تو کیا پتا وہ میاں والی کا ہے، وہ بتایا تو نہیں ہے کہ وزیر پختونخوا، کیا پتا پنجاب کے وزیر اعلیٰ. پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہوں گے نا، لیکن اس کو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کی کرسی پہ بٹھایا گیا تھا AI کے ذریعے. یہ ہمارے صوبے کی بدقسمتی ہے. دیکھیں اس وقت میں ایک اور ان کی کارکردگی اگر ایمن ولی خان صاحب سینیٹر بن سکتے ہیں، اگر مولانا فضل الرحمان صاحب وہاں سے MNA بن سکتے ہیں، یہ بھی کیا یہ بھی ہو سکتا ہے. ہاں اس میں کیا ہے، پتہ تبدیل کر دیں گے، کوئی ایشو نہیں ہے، وہ کوئی ہاں کر لیں گے. لیکن اس میں ایک آخری بات میں بتاؤں کہ سہیل افریدی صاحب کو شاید علم نہ ہو کہ لوگ جو ہے وہ رمضان پیکج کا انتظار کر رہے ہیں. بالکل. انہوں نے رمضان پیکج کا اعلان کیا کہ ہم 12,500 اس طرح کا کچھ ہے وہ دیں گے، لیکن دوسرے یا تیسرے رمضان پہ ہمارے جو ڈپٹی کمشنر صاحبان ہیں یا AC صاحبان ہیں تحصیل کے، ان کو ایک وہ ہدایت نامہ جاری کیا گیا کہ آپ ڈیٹا لے لیں. اب دوسرے رمضان پہ ڈیٹا لیں گے تو دیں گے کب؟ لیکن اس میں مسئلہ کیا ہے، اس میں MNAs اور MPs کو کہا گیا ہے کہ آپ اپنی یونین کونسل سے 150 لوگوں کی فہرست دے دیں اور ان کو ہم دیں گے. تو ظاہری بات ہے
انہوں نے غریب کو نہیں شفافیت کا شفافیت پاک کدھر ہے خیبر پختونخوا میں؟ ابھی تک جتنے پروجیکٹس ہوئے ہیں اس میں کبھی آپ کو شفافیت نظر آ رہی ہے؟ اللہ کرے کہ پختونخوا کے حالات ٹھیک ہو. نہیں ہوں گے. کیوں پتہ ہے؟ اللہ کرے کہ ہو. جب تک خان جیل میں ہے خیبر پختونخوا کے حالات ٹھیک نہیں ہوں گے. اور عمران صاحب نے آخر میں پاکستان تحریک انصاف کے نظریاتی کارکنوں کا جملہ دہرایا. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.